الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد محترم حاضرين جمعة جیسا کہ گفتگو کا سلسلہ جاری تھا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت مبارکہ پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات طیبہ تک حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اسلام اور مسلمانوں کے لیے جو کچھ پیش کیا اس کا ذکر گزشتہ خطبے میں کیا جا چکا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد جب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ مسلمانوں کے خلیفہ مقرر ہوئے تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے تمام صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی طرح حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے دست مبارک پر خلافت کی بیعت کی اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی پوری دور خلافت میں اپنی کی ہوئی بیعت کو نبھاتے رہے۔ اس کے بعد جب عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ مسلمانوں کے امیر ہوئے تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنا امیر تسلیم کیا اور اسلام اور مسلمانوں کے لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی دور خلافت میں بھی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے بہت کچھ پیش کیا۔ بڑے بڑے معاملات میں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے مشورے لیا کرتے تھے۔ اس کے بعد جب حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کر دیا گیا، حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت طے ہو گئی تو سب سے پہلے بیعت کرنے والے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے دست مبارک پر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ تھے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے دورہ خلافت میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے وزیر خاص بن کر بہت سارے معاملات میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو مشورے دیا کرتے تھے۔ جب باغیوں نے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر کو گھیر لیا تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے دفاع کی بڑی کوششیں کی، لیکن
جیسا کہ گزر چکا کہ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اعلان فرما دیا تھا کہ جو میری بیعت کو مانتا ہے اور میری اطاعت کو لازم اور ضروری سمجھتا ہے میں امیر ہونے کی بنیاد پر یہ حکم دیتا ہوں کہ وہ اپنی تلوار کو زمین پر پھینک کر اپنے گھر میں بیٹھ جائے۔ تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف سے دفاع کرتے ہوئے لڑنا چاہتے تھے، لیکن حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ اس چیز کو پسند نہیں فرماتے تھے، کیونکہ مدینہ میں اس وقت صحابہ کی تعداد 700 سے زیادہ نہیں تھی، اور جو باغیوں کا جو گروپ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر کو گھیرا ہوا تھا ان لوگوں کی تعداد تاریخی روایات کے اعتبار سے 2000 سے 6000 کے درمیان تھی۔ بغاوت کرنے کے جس ارادے سے یہ لوگ آئے تھے، اگر جنگ ہو جاتی تو کسی کی تمیز کیے بغیر بڑے بڑے صحابہ کو شہید کر دیتے، اسی لیے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے مناسب سمجھا کہ اپنی حفاظت کے لیے صحابہ عظام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا خون نہ بہایا جائے، بلکہ اسلامی فوجیں جو سرحدوں پر لڑ رہی تھیں ان فوجوں کے واپس آنے کا انتظار کرنے لگے۔ لیکن اس دوران باغیوں نے جب دیکھا کہ معاملہ خطرناک ہوتا جا رہا ہے، مسلمانوں کی فوجیں کبھی بھی مدینے کے اطراف آ سکتی ہیں، تو انہوں نے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کر دیا۔ جب حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کے شہادت کی خبر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو پہنچی تو حسن اور حسین رضی اللہ تعالی عنہما کو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے چانٹا مارا اور کہا کہ میں نے تم کو ان کی دفاع کے لیے بھیجا تھا، تمہارے ہوتے ہوتے مسلمانوں کے امیر کو کیسے شہید کر دیا گیا؟ اس کے بعد محمد بن حنفیہ جو کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے ہیں فرماتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر میں تشریف لے گئے۔ یہ اس وقت کی بات ہے جب حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کر دیا گیا تھا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی اس حالت کو دیکھ کر اپنے آپ پر قابو نہیں رکھ سکے، اپنے گھر میں آ کر انہوں نے دروازہ بند کر لیا، لوگوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا دروازہ کھٹکھٹایا اور کہا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت تو ہو چکی ہے، مسلمانوں کا کوئی امیر اور خلیفہ نہیں، لہذا ہم آپ کو اپنا امیر اور خلیفہ بناتے ہیں۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا مجھے اللہ سے شرم لگتی ہے کہ عثمان کو دفن تک نہیں کیا گیا ہے اور میرے ہاتھ پر خلافت کی بیعت ہو۔ بعض روایات میں یہ بیان کیا جاتا ہے کہ وہ باغی جنہوں نے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کر دیا تھا، شہادت کے بعد انہوں نے یہ محسوس کیا کہ مسلمانوں کی فوجیں جب بھی مدینے میں پہنچ جائیں گی ان قاتلوں کو زندہ نہیں چھوڑا جائے گا، لہذا انہوں نے بہت ہی زیادہ ضروری سمجھا کہ جلد از جلد مسلمانوں کا کوئی دوسرا خلیفہ مقرر کر دیا جائے تاکہ فتنے کو مزید بھڑکا کر یہ لوگ فتنے کی آڑ میں اپنے آپ کو سزا سے بچا سکیں۔ اسی لیے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس پہنچے، انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو امیر مقرر کرنا چاہتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا میں اللہ سے شرم محسوس کرتا ہوں ایسے لوگوں سے خلافت کی بیعت لیتے ہوئے جنہوں نے اس شخص کو شہید کر دیا جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اللہ کے فرشتے اس سے شرم محسوس کرتے ہیں۔ میرے محترم بھائیو، حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کو دفن کر دیا گیا۔ دفن کے بعد مہاجر اور انصار کے جو صحابہ مدینے میں تھے انہوں نے یہ ضروری سمجھا کہ اسلامی مملکت کو
اسلامی مسلمانوں کو بغیر خلیفہ کے ایسے ہی نہ چھوڑا جائے، اس میں فتنہ مزید بڑھ سکتا ہے۔ لہذا انہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے درخواست کی کہ اس منصب کو قبول کر لیں، مسلمانوں کے خلیفہ اور امیر بننے کے لیے راضی ہو جائیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، میں تم لوگوں کے لیے وزیر کے طور پر رہ کر مشورے دوں، یہ بہتر ہے اس سے کہ تم مجھے امیر اور خلیفہ بنا دو، مجھے وزیر رہنے دو، خلیفہ کسی اور کو مقرر کر لو۔ بعض روایات میں ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، طلحہ کو مسلمانوں کا امیر بنا دو۔ بعض روایات میں ہے کہ زبیر کو مسلمانوں کا امیر بنا دو، لیکن حضرت طلحہ اور زبیر رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین نے فرمایا کہ اے امیر المؤمنین، اے علی رضی اللہ تعالی عنہ، آپ ہم تمام سے زیادہ بہتر ہیں، مسلمانوں پر جو مصیبت آ چکی ہے وہ مصیبت آپ سے چھپی ہوئی نہیں ہے، لہذا اللہ کے لیے اس منصب کو قبول کر لیجئے۔ جب مسلمانوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو بہت ہی زیادہ اصرار کیا تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ رب العالمین سے درخواست کرتے ہوئے فرمایا کہ اے اللہ، جو ذمہ داری یہ مجھ پر ڈالنا چاہتے ہیں، اس ذمہ داری سے مجھے ڈر محسوس ہوتا ہے، لیکن حالات ایسے ہو چکے ہیں کہ اس ذمہ داری کو کوئی نبھانے والا نہیں ہے، اے اللہ میں اس ذمہ داری کو نبھاتا ہوں، عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ جو کچھ ہو چکا ہے، اے اللہ اس کی مدد میں تو میری مدد ضرور فرما۔ پھر اس کے بعد فرمایا کہ میری بیعت اگر کرنی ضروری ہے تو تمام مسلمانوں کے سامنے مسجد میں کی جائے، چھپے ہوئے میں اپنی بیعت نہیں لے سکتا۔ مسجد نبوی میں پہنچے، سب سے پہلے حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے دست مبارک پر خلافت کی بیعت کی، پھر اس کے بعد تمام مسلمانوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنا امیر تسلیم کر لیا۔ یہاں پر کچھ روایتیں ایسی ملتی ہیں جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ بعض صحابہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے دست مبارک پر خلافت کی بیعت نہیں کی تھی، لیکن مشہور اور صحیح یہی ہے کہ صحابہ کی اکثریت نے، بلکہ مدینے کے اندر رہنے والے تمام صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو مسلمانوں کا امیر مقرر کر دیا۔ اسی لیے امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، جو شخص حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو خلیفۃ المسلمین تسلیم نہیں کرتا، وہ اپنے گھر کے گدھے سے زیادہ گمراہ ہے۔ یعنی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت دیتے ہوئے فرمایا تھا کہ میرے بعد 30 سال تک نبوت کے منہج پر خلافت ہوگی، پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی اپنا ملک جسے چاہے عطا فرمائے گا، اس کے بعد جو مسلمانوں کا بادشاہ بنے گا وہ مسلمانوں پر انتہائی رحم دل ہوگا، اس کے بعد کا جو دور آئے گا اس دور میں بادشاہت کے ساتھ غبار ملا ہوا ہوگا، جس کے تذکرے انشاءاللہ آگے بیان کیے جائیں گے۔ میرے محترم بھائیو، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے دست مبارک پر طلحہ، زبیر، مہاجرین اور انصار نے بیعت کر لی، حضرت عبداللہ بن عمر، سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ اور محمد بن مسلمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی بیعت کی۔ جو روایتیں کہتی ہیں کہ ابن عمر، سعد بن ابی وقاص، محمد بن مسلمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بیعت نہیں کی، حقیقت میں سننے والوں کو ایک غلطی ہو گئی ہے۔ اصل روایت اس طریقے سے ہے کہ عبداللہ بن عمر، سعد بن ابی وقاص اور محمد بن مسلمہ رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ جنگوں میں شریک نہیں ہوئے، ورنہ خلافت کی بیعت تو انہوں نے بھی کر لی تھی۔ میرے محترم بھائیو، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو مسلمانوں کا امیر مقرر کر دیا گیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کے بعد مسلمانوں کے امیر مقرر ہو گئے۔ اس کے بعد حضرت طلحہ اور حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہما نے حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ سے مطالبہ کیا
کہ جن لوگوں نے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کو ظلمن و عدوانن شہید کر دیا ہے، اب وقت آ گیا ہے کہ ان سے بدلہ لیا جائے اور اللہ کا حکم ان کے اندر نافذ کر دیا جائے. قصاص کے طور پر حضرت عثمان کے خون میں جن بدبختوں نے شرکت کیا ہے ان تمام لوگوں کو قتل کی سزا دی جائے. میرے محترم بھائیو، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے طلحہ اور زبیر رضی اللہ تعالی عنہما کو سمجھانے کی کوشش کی، کہا کہ حالات ابھی اس بات کی اجازت نہیں دیتے کہ قاتلین عثمان کو سزا دی جائے، کیونکہ قاتلین عثمان بہت بڑی تعداد میں ہیں، ان لوگوں کے بہت سے مددگار اور اعوان اسلام کو نقصان پہنچانے کے لیے ان کا ساتھ دے رہے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ بڑی عجیب بات یہ ہے کہ قاتلین عثمان مسلمانوں کی صفوں میں داخل ہو چکے ہیں، جس کی وجہ سے ان قاتلوں کو پہچاننا بہت ہی زیادہ مشکل ہے. لہذا ہمیں تھوڑی سی مہلت دی جائے تاکہ مسلمانوں کے معاملات کو پہلے درست کر لیا جائے، پھر اس کے بعد ان بدبختوں کی طرف قدم بڑھایا جائے جنہوں نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو بلکہ مسلمانوں کے خلیفہ کو گھر گھیر کر شہید کر دیا ہے. میرے محترم بھائیو، حضرت طلحہ اور زبیر رضی اللہ تعالی عنہ مدینہ طیبہ کے اندر رہ کر حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کی مظلومیت کو دیکھ چکے تھے. ان کو شدت سے احساس ہو رہا تھا کہ انہوں نے اپنے خلیفہ کی طرف سے دفاع نہیں کیا، یہ گویا ان کی طرف سے ایک بہت بڑی غلطی تھی. لہذا قاتلین عثمان کو جلد از جلد سزا ہونا چاہیے. حضرت طلحہ اور حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہما نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے اجازت مانگی کہ ہمیں مکہ جانے کی اجازت دی جائے. اجازت لے کر طلحہ اور زبیر رضی اللہ تعالی عنہما مکہ مکرمہ کی طرف روانہ ہوئے. مکہ مکرمہ میں ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ملاقات ہوئی، جو حج کی غرض سے گئی ہوئی تھی. ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کے شہادت کی اطلاع پہلے سے مل چکی تھی. ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جب حضرت عثمان کے شہادت کی خبر سنی، انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ کر اتنا روئی کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کا دوپٹہ تر ہو گیا. میرے محترم بھائیو، طلحہ اور زبیر رضی اللہ تعالی عنہ جب ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس پہنچے، انہوں نے کہا کہ بدبختوں نے حضرت عثمان کو شہید کر دیا ہے، لہذا ہم پر ضروری ہوتا ہے کہ ہم قاتلین عثمان سے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے قصاص کا مطالبہ کریں. میرے محترم بھائیو، ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو انہوں نے اپنے ساتھ لے لیا اس غرض سے کہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو جب لوگ اپنے ساتھ دیکھیں گے تو اس طریقے سے بہت سارے لوگ ان کے ہم خیال ہو جائیں گے. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا یہ وفد میرے محترم بھائیو بصرہ کی طرف روانہ ہوا. بصرہ میں پہنچ کر یہ لوگ قاتلین عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو تلاشنا چاہتے تھے. حضرت طلحہ اور حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ ان دونوں نے کبھی بھی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے خلافت کا انکار نہیں کیا، بلکہ جیسا کہ بیان کیا گیا کہ سب سے پہلے بیعت کرنے والے حضرت طلحہ اور حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہما تھے. بس ان لوگوں کا مطالبہ یہ تھا کہ قاتلین عثمان رضی اللہ تعالی عنہ سے بدلہ لیا جائے. جب یہ لوگ بصرہ میں پہنچے، بصرہ کے والی جو حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی جانب سے مقرر کیے گئے تھے وہ بھی ان لوگوں کے ساتھ ہو گئے. بصرہ کے نئے والی جن کا نام عثمان بن احنف ہے، جب ان کو حضرت عائشہ صدیقہ، حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالی عنہ اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا ایک بڑی جماعت کے ساتھ آنا معلوم ہوا، تو انہوں نے حضرت طلحہ اور زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کی جانب پیغام بھیجا کہ آپ لوگ کیا چاہتے ہیں. حضرت طلحہ اور زبیر رضی اللہ تعالی عنہما نے فرمایا کہ ہمارے آنے کا مقصد یہ ہے کہ قاتلین عثمان کو سزا دی جائے. عثمان بن احنف نے کہا، احنف بن عثمان نے کہا کہ میں امیر المؤمنین
حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کی جانب پیغام لکھتا ہوں، تم لوگ اس پیغام کے آنے تک کا انتظار کرو۔ لیکن میرے محترم بھائیو، وہ شر پسند گروپ جو مسلمانوں کے صفوں میں داخل ہو چکا تھا، وہ بدبخت جنہوں نے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کر دیے تھے، بصرہ کے اندر بھی پہنچ چکے تھے، ان لوگوں کی ایک جماعت 700 آدمیوں کے ساتھ نکل کر حضرت طلحہ اور زبیر رضی اللہ تعالی عنہما، ان کے ساتھ جو صحابہ تھے ان سے لڑ پڑتے ہیں، آپس میں لڑائی ہوتی ہے۔ حضرت طلحہ اور حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہما کے ساتھ اس وقت تقریباً 6000 لوگ جمع ہو چکے تھے، ان 700 باغیوں پر غالب آ جاتے ہیں۔ پھر اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی جانب یہ جھوٹا پیغام پہنچایا جاتا ہے کہ حضرت طلحہ اور زبیر رضی اللہ تعالی عنہما نے نعوذ باللہ بصرہ پر حملہ کیا ہے، تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ 10000 کا لشکر لے کر حضرت طلحہ اور زبیر رضی اللہ تعالی عنہما کے خلاف نکل پڑتے ہیں۔ یہ فتنے تھے جو مسلمانوں کے بیچ غلط فہمیاں پھیلا کر مسلمانوں کو آپس میں لڑایا جا رہا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ جب مدینہ طیبہ سے نکلنے کا ارادہ کیے تو حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالی عنہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے سواری کی لگام کو تھام لیتے ہیں، فرماتے ہیں کہ امیر المؤمنین مدینہ طیبہ کو چھوڑ کر مت جائیے، کیونکہ مدینہ طیبہ مسلمانوں کا دار الخلافہ ہے، آج اگر آپ یہاں سے نکل جائیں گے تو پھر یہ کبھی بھی مسلمانوں کا دار الخلافہ نہیں بن سکے گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ میں نیک ارادے سے ہی جا رہا ہوں۔ محمد بن حنفیہ رحمت اللہ علیہ نے بھی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو روکنے کی کوشش کی، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ 10000 کی فوج لے کر طلحہ اور زبیر رضی اللہ تعالی عنہما کے خلاف نکلے، جن کے ساتھ ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی تھیں۔ میرے محترم بھائیو، جب مسلمان آپس میں ایک دوسرے کے مقابلے میں آ گئے تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ پیغام رسانی کا کام کیا، پیغام بھیجا گیا طلحہ اور زبیر رضی اللہ تعالی عنہما سے، قصاص کے بارے میں پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ ہمارے آنے کا مقصد صرف اتنا ہے کہ طلحہ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کے خون کا بدلہ لیا جائے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ہمیں موقع دیا جائے تاکہ پہلے ہماری جماعت مضبوط ہو سکے، تاکہ ہم اس قابل بن جائیں کہ ان لوگوں سے بدلہ لے سکیں جنہوں نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کر دیا ہے۔ میرے محترم بھائیو، یہاں پر غور کرنے کی بات یہ ہے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے خون کا بدلہ لینے میں اختلاف ہرگز نہیں تھا، بس اختلاف اس بات میں تھا کہ یہ بدلہ ابھی لیا جائے، اس کے لیے کچھ وقت درکار ہے۔ حضرت طلحہ اور حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہما نے اس بات پر اتفاق کیا کہ کل کی صبح مل کر کسی بات پر اتفاق کر لیا جائے گا، مسلمانوں کے درمیان صلح صفائی ہو جائے گی، پھر اس کے بعد اسلامی مملکت کے اندر امن و سلامتی پھیل جائے گی، وہ رات مسلمانوں کے لیے گویا سب سے مبارک رات تھی، اختلافات ختم ہونے والے تھے۔ لیکن قاتلین عثمان جو مسلمانوں کی صفوں میں داخل ہو چکے تھے، جب انہوں نے دیکھا کہ مسلمانوں کے درمیان صلح صفائی کا وقت آ چکا ہے، اب یہ سب ایک ہاتھ ہونے والے ہیں، تو رات میں ان بدبختوں نے مکارانہ چالیں چلی، اپنے آپ کو دو گروپ میں تقسیم کر دیا۔ ایک گروپ رات و رات نکل کر حضرت عثمان حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے گروپ پر حملہ کرتا ہے، دوسرا گروپ حضرت طلحہ اور زبیر رضی اللہ تعالی عنہما کے گروپ پر حملہ کرتا ہے، آپس میں غلط فہمیاں بڑھ جاتی ہیں، حضرت طلحہ اور حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہما کا گروپ سمجھتا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے گروپ نے غداری کر رات میں ہم پر حملہ کیا ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا گروپ سمجھتا ہے کہ طلحہ اور زبیر کے گروپ نے غداری کر کے رات میں ہم پر حملہ کیا ہے،
بالکل گھمسان کی لڑائی شروع ہو جاتی ہے. حضرت طلحہ، حضرت زبیر، حضرت علی، بڑے بڑے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اس جنگ کو روکنے کی ناممکن بہت ساری کوششیں کرتے ہیں، لیکن ساری کوششیں ناکام ہو جاتی ہیں. جنگ ایک ایسی چیز ہے، جب چھڑ جاتی ہے تو عقل مند سے عقل مند لوگ بھی اسے جلد بند کرا نہیں سکتے. میرے محترم بھائیو، دوپہر کے وقت جنگ شروع ہوئی تھی. جنگ شروع ہونے کے بعد سے لے کر غروب آفتاب تک جنگ چلتی رہی. مسلمان اپنی تلواروں سے اپنے ہی بھائیوں کو قتل کر رہے تھے. اللہ کے پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات طیبہ میں صحابی امہات المؤمنین کے درمیان بیٹھے ہوئے فرمایا تھا کہ تم میں سے ایک ایسی عورت ہے جو اپنے اونٹ پر سوار ہوگی، بنی عامر کے کتے جہاں پر بھونک رہے ہوں گے وہاں پر میری امت کے دو جماعتوں کے درمیان لڑائی ہوگی، وہ اونٹ پر سوار ہوگی، اس کے دائیں اور بائیں بہت سارے مقتولین پڑے ہوئے ہوں گے. میرے محترم بھائیو، ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا جب بصرہ کی طرف نکلی، انہوں نے کتوں کے بھونکنے کی آواز سنی. صحابہ سے فرمایا کہ یہ کون سی بستی ہے؟ کہا گیا کہ یہ بنو عامر کی بستی ہے. تو عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا تھا کہ مجھے واپس جانے دو، میں تمہارے ساتھ نہیں رہ سکتی، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جب بنو عامر کے کتے بھونکیں گے اس وقت تم اونٹ پر سوار ہوگی، اس وقت مسلمانوں کی دو جماعتیں آپس میں لڑ پڑیں گی اور تمہارے اطراف مسلمانوں کی لاشیں بکھری ہوئی ہوں گی. صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو سمجھایا، کہا کہ آپ تو لڑائی کے ارادے سے نہیں نکلی ہیں، آپ تو مسلمانوں کے درمیان صلح کرنے کے لیے نکلی ہیں، لیکن میرے محترم بھائیو جو مقدر تھا وہ طے ہو چکا تھا. اسی طریقے سے حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ واپس پلٹنا چاہتے تھے تو ان کے بیٹے عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، ابا جان آپ تو مسلمانوں کی بھلائی کے لیے نکلے ہیں، لہذا واپس جانے کی کیا ضرورت ہے، آپ اپنی جگہ پر رکے رہیے، ہو سکتا ہے لوگ آپ کو دیکھ کر آپس میں صلح و صفائی کر لیں. لیکن میرے محترم بھائیو، جیسا کہ بیان کیا گیا، مسلمان صبح میں صلح صفائی کرنا چاہتے تھے، باغیوں کے گروپ نے آپس میں دونوں طرف غلط فہمیاں بڑھانے کے لیے دونوں گروپوں پر حملہ کیا. طلحہ اور زبیر کے گروپ نے سمجھا کہ حضرت علی کے گروپ نے ہم پر حملہ کیا ہے، حضرت علی کی جماعت نے سمجھا کہ طلحہ اور زبیر کے گروپ نے ہم پر حملہ کیا ہے، آپس میں لڑائی چھڑ گئی. یہاں تک کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے قرآن مجید کے نسخے اٹھا کر جنگ کو روکنے کی کوشش کی، لیکن میرے محترم بھائیو جنگ غروب آفتاب تک چلتی رہی، بہت سارے صحابہ شہید ہوئے، دونوں طرف شہید ہونے والے مسلمان ہی تھے، مارنے والے بھی مسلمان، مرنے والے بھی مسلمان، اور یہ سب کا سب غلط فہمیوں کی بنیاد پر تھا جو مسلمانوں کے دشمن، اسلام کے دشمن مسلمانوں کے درمیان پھیلا رہے تھے. غروب آفتاب کے وقت جب جنگ رکی، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے مسلمانوں کی ان بکھری ہوئی لاشوں کو دیکھا، اپنے آپ پر قابو نہیں رکھ سکے. اس وقت حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اے اللہ تو جانتا ہے کہ میں عثمان کے خون سے بری اور پاک ہوں، اے اللہ تو جانتا ہے کہ میں اس ذمہ داری سے بھاگتا تھا، لیکن جب مسلمانوں کے لیے اس ذمہ داری کو نبھانے والا کوئی نہیں رہا تو اے اللہ میں نے اس ذمہ داری کو قبول کر لیا تھا. پھر اس کے بعد تمام لاشوں کو جمع کیا گیا. امیر المؤمنین حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ نے آگے بڑھ کر تمام مسلمانوں کے لاشوں پر نماز جنازہ ادا کی. پھر اس کے بعد ان لاشوں کو دفن کیا گیا. حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ کی لاش کے پاس پہنچے، اپنے آپ پر قابو نہیں رکھ سکے، اپنے آپ کو زمین پر گرا دیا. طلحہ کے جسم اطہر کو اپنی گود میں رکھ کر فرمانے لگے کہ طلحہ میں تمہیں اس حالت میں دیکھنے سے پہلے ہی اس دنیا سے چلا گیا ہوتا، فرمایا کاش میں 20 سال پہلے مر چکا ہوتا. اس کے بعد حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کو دیکھا، کہا کہ زبیر
تم میرے دل میں بہت ہی زیادہ عزیز تھے، میں یہ سب کچھ کیا دیکھ رہا ہوں؟ پھر اس کے بعد حضرت زبیر بن عوام کا قاتل ابن جرموز تلوار لے کر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس پہنچا، کہا کہ امیر المؤمنین خوش ہو جائیے، میں نے آپ کے دشمن زبیر کو شہید کر دیا ہے. فرمایا کہ اللہ کے اس دشمن کو جہنم کی بشارت دے دو. وہ شخص جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہرے داری کی ہے اس کو قتل کر کے یہ مجھے بشارت دینے کے لیے آ رہا ہے. ابن صفیہ یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پھوپی کے لڑکے حضرت زبیر کو شہید کرنے والے، تجھے جہنم کی بشارت ہو. میرے محترم بھائیو، یہ طلحہ کون ہیں؟ یہ زبیر کون ہیں؟ یہ زبیر وہی زبیر ہیں جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ احد میں فرمایا تھا، ارمی فداک ابی و امی، زبیر تیر چلاؤ تمہارے پر میرے ماں باپ قربان ہوں. اللہ اکبر. جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ تم پر میرے ماں باپ فدا ہوں، اس آدمی کا رتبہ اور اس آدمی کا مرتبہ کتنا بڑا ہو سکتا ہے. یہی وہ زبیر ہیں جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، ان لکل نبی حواری و حواری الزبیر، ہر نبی کا ایک حواری ہوتا ہے اور میرا حواری زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. یہی وہ زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جن کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی تھی. یہ طلحہ کون ہیں جانتے ہو؟ یہ وہی طلحہ ہیں جنہوں نے غزوہ احد کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اپنے آپ کو ڈھال کی طور پر استعمال کیا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ہونے والے رواروں کو روکتے روکتے حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ کا ہاتھ شل ہو گیا تھا. میرے محترم بھائیو، جب فتنہ بھڑکتا ہے تو اس فتنے سے کوئی محفوظ نہیں رہتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان فتنوں کی پہلے ہی سے بشارت دی تھی. اسی لیے ایک طرف طلحہ اور زبیر، ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا اور بڑے بڑے صحابہ کرام تھے، اور دوسری طرف حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ مسلمانوں کے امیر اور خلیفہ تھے. اسی لیے اہل سنت والجماعت اس بات کا عقیدہ رکھتی ہے کہ صحابہ کے درمیان جو کچھ ہوا ہے وہ سب کچھ غلط فہمیوں کی بنیاد پر ہوا ہے. ان کے دلوں میں کسی کے لیے بھی کسی بھی قسم کی کوئی کدورت اور کوئی دشمنی نہیں تھی. سب کے سب اجتہاد کر کے کسی سے اجتہادی غلطی ہوئی، جس غلطی کی بنیاد پر فتنے امڑ آئے اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین ان تمام فتنوں سے بری اور پاک ہیں، اور اللہ تبارک و تعالی کے پاس ان میں سے جس سے اجتہادی غلطی ہوئی ہے وہ ادی اجر کا مستحق ہے. جو ان فتنوں میں حق پر تھا اس کو بھی اللہ تبارک و تعالی اجر و ثواب سے نوازے گا. یعنی طلحہ اور زبیر کا مطالبہ تھا کہ حضرت عثمان کے قاتلین کو سزا دی جائے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نظریہ تھا کہ ابھی حالات اس بات کی اجازت نہیں دیتے. دونوں اپنے اپنے طور پر صحیح سمجھ رہے تھے. اسی فہم کی بنیاد پر آپس میں اختلافات ہوئے، لیکن ان اختلافات کو لے کر یہ آپس میں لڑنا نہیں چاہتے تھے. لیکن باغیوں نے کچھ غلط فہمیوں کو اس طریقے سے بڑھا دیا اور جنگ کے ماحول کو اس طریقے سے گرم کر دیا کہ جنگ چھڑ گئی، جس کے بعد ان صحابہ کے کنٹرول سے باہر ہو گیا کہ اس جنگ کو روک دیا جائے. ورنہ حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ لڑنے والوں میں سے نہیں تھے. لوگوں کے بیچ میں دوڑتے ہوئے چیخ رہے تھے، چلا رہے تھے کہ لوگوں جنگ بند کرو. کس طریقے سے اپنے آپ کو آگ میں جھونک رہے ہو، اللہ کے لیے جنگ کو روک دیا جائے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بذات خود جنگ کو روکنے میں لگے ہوئے تھے، لیکن میرے محترم بھائیو جنگ چھڑ چکی تھی، جس کی وجہ سے اس جنگ کو روکنا ناممکن ہو گیا تھا. کئی صحابہ، مسلمانوں کے کئی لوگ اس جنگ میں مارے گئے. بالآخر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے آخری میں ان کے گھر تک امن کے ساتھ پہنچا دیا تھا، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو پہلے ہی بتلا دیا تھا کہ علی، تم میں اور عائشہ کے بیچ
ایک جنگ ہونے والی ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا اس وقت میں ضلالت اور باطل پر رہوں گا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسی کوئی بات نہیں, لیکن جب یہ جنگ ہو جائے تو ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو امن اور سلامتی کے ساتھ ان کے گھر تک پہنچا دینا. میرے محترم بھائیو, جنگ ختم ہوئی, ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے کفالے کے ساتھ ان کے گھر تک پہنچا دیا. ام المؤمنین یہ نہیں سمجھتی تھی, نکلتے وقت ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ معاملہ اس حد تک بڑھ سکتا ہے. اسی لیے جنگ کے بعد اللہ کا یہ فرمان پڑھ کر اتنا روتی کہ ان کا دوپٹہ تر ہو جاتا. فرمایا کرتی اللہ نے فرمایا تھا وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنْ, اپنے گھروں کے اندر رکی رہو, کاش میں اپنے گھر میں رکی ہوئی ہوتی, کاش میں نہ نکلی ہوئی ہوتی. لیکن میرے محترم بھائیو, یہ مقدر تھا, اصلاح کی غرض سے نکلی تھی. اللہ تبارک و تعالی ان کی نیتوں پر ضرور انہیں اجر و ثواب عطا فرمائے گا. اس کے بعد میرے محترم بھائیو, حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کر دیے جانے کے بعد حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کی خون آلود قمیص, نائلہ کی کٹی ہوئی انگلیاں, اسی طریقے سے باغیوں نے قتل کرنے کے بعد حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کی داڑھی کو بھی نوچ دیا تھا. ان کے داڑھی کے بال ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا نے حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھوں امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ تک پہنچا دیا. جب امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے مسلمانوں کے خلیفہ اپنے چچا زاد بھائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دو بیٹیوں کے شوہر, وہ شخص جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اللہ کے فرشتے اس سے حیا کرتے ہیں, وہ شخص جسے کئی مرتبہ جنت کی بشارت دی گئی تھی, وہ شخص جس نے اپنی زندگی کا کمایا ہوا بہت سارا مال اللہ کے دین کی نصرت اور اللہ کے دین کی کامیابی کے لیے خرچ کیا تھا, وہ شخص جس نے مدینہ طیبہ میں مسلمانوں کے لیے کنواں خرید کر مسلمانوں کے پینے کے پانی کا انتظام کیا تھا, جس کی فضیلتیں بہت زیادہ ہیں, اس شخص کے خون آلود کپڑوں کو جب امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے دیکھا, ان کی بیوی کی کٹی ہوئی انگلیوں کو دیکھا اور داڑھی کے بالوں کو دیکھا تو اپنے آپ پر قابو نہیں رکھ سکے. امیر المؤمنین عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کی قمیص شام کی مسجد میں لٹکا دی گئی, انگلیاں قمیص سے باندھ دی گئیں. لوگ جب حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کے قمیص کو دیکھے اپنے آپ پر قابو نہیں رکھ سکے, لوگوں کی آنکھوں سے زار و قطار آنسو امڑ آئے, سب نے تحیہ کر لیا, قسمیں اٹھا لیں کہ جب تک حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کے خون کا بدلہ نہیں لیا جائے گا اس وقت تک وہ چین کا سانس نہیں لیں گے, اپنی بیویوں سے جمع نہیں کریں گے. اسی طریقے سے میرے محترم بھائیو, انہوں نے یہ بھی قسم اٹھائی کہ جو شخص ان قاتلوں کے بیچ آڑے آئے گا اس سے بھی یہ لوگ لڑیں گے. امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے قمیص کو لٹکا کر خطبہ دیا. دوران خطبہ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کی فضیلتیں بیان کی گئیں اور فرمایا گیا کہ اس شخص کو مظلومیت کے ساتھ اس کا گھر گھیر کر حرمت والے مہینے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک شہر میں ایک حرام خون کو بہایا گیا ہے, لہذا اس کی سزا ضرور لی جانی چاہیے. اہل شام نے قسم کھا لی کہ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کے خون کا ضرور بدلہ لیا جائے گا.
حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھوں خلافت کی بیعت ہو چکی تھی. باغی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی فوج میں داخل ہو چکے تھے, وہ لوگ جنہوں نے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کر دیا تھا, وہ لوگ بھی مسلمانوں کی صفوں میں داخل ہو کر مسلمانوں کے ساتھ مل چکے تھے ظاہری طور پر, لیکن ان کے باطن اسلام اور اسلام کی بنیادوں کو کھوکھلا کرنے میں لگی ہوئی تھیں. میرے محترم بھائیو, ان باغیوں کے جو مطالبات تھے ان مطالبات میں سے کچھ مطالبے یہ تھے کہ مصر کے گورنر کو جو حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ نے مقرر کیا ہے بدل دیا جائے, ملک شام کا گورنر جو امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں جن کو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے ملک شام کی گورنری عطا کی تھی, پھر اس کے بعد حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کی پورے دورہ خلافت میں حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کا ساتھ دیتے ہوئے امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ ملک شام کی ذمہ داری کو سنبھالے ہوئے تھے, تو حضرت عثمان بن حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کی جانب سے امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس یہ پیغام پہنچا کہ ملک شام کی گورنری کو بھی چھوڑ دیں اور میرے ہاتھ پر خلافت کی بیعت بھی کر دیں. امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ پہلے ہی سے قسم کھا چکے تھے کہ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کے خون کا بدلہ لے کر رہیں گے, اسی لیے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کو کہلا بھیجا کہ سب سے پہلے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کے خون کا بدلہ لیا جائے, اس کے بعد ہم آپ کے ہاتھ پر خلافت کی بیعت کریں گے. یہاں سے امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کے درمیان ان مسائل کو لے کر اختلاف چھڑ گیا, اور یہ اختلاف اتنی دور تک پہنچا کہ صفین کے مقام پر مسلمانوں کی دو بڑی جماعتوں کے درمیان گھمسان کی لڑائی ہوئی جس میں کئی مسلمان مارے گئے. میرے محترم بھائیو, امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہما کے درمیان کا یہ اختلاف ہرگز خلافت کے مسئلے کو لے کر نہیں تھا, ورنہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ اقرار کرتے تھے, اس بات کو تسلیم کرتے تھے کہ خلافت کے سب سے زیادہ حقدار حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. فضل اور مرتبے کے اعتبار سے علی رضی اللہ تعالی عنہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ سے بہت ہی زیادہ اونچے ہیں, اس کا اقرار خود امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کیا کرتے تھے, لیکن امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ ماننا تھا کہ حضرت عثمان کو ظلمن شہید کیا گیا ہے اور میں ان کے چچا کا بیٹا ہونے کی وجہ سے اس بات کا حق رکھتا ہوں کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے خون کا مطالبہ کروں, اگر حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے خون کا بدلہ نہ لیا جائے تو میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھوں خلافت کی بیعت ہرگز نہیں کروں گا. ایک طرف حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا اجتہاد تھا جو یہ سمجھ رہے تھے کہ قاتلین عثمان مسلمانوں کی صفوں میں اس طریقے سے داخل ہو چکے ہیں کہ ان قاتلین کو پہچاننا اور ان قاتلین سے خون کا بدلہ لینا اس وقت کے حالات کے اعتبار سے مسلمانوں کی طاقت سے بڑی بات ہے, مسلمان اس کام کو انجام نہیں دے سکتے. وہ تمام صحابہ سے اس سلسلے میں مدد چاہ رہے تھے کہ سب ایک ہاتھ ہو کر حضرت علی کا ساتھ دیں تاکہ ان کی قوت مضبوط ہو جائے, پھر اس کے بعد حضرت عثمان کے قاتلین کو ضرور قتل کیا جائے. لیکن امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ خیال تھا کہ اگر میں حضرت علی کے ہاتھوں خلافت کی بیعت کر لوں پھر اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھوں خلافت کی بیعت کر لوں تو پھر اس کے بعد میرے اندر اتنی طاقت نہیں رہے گی کہ میں علی رضی اللہ تعالی عنہ سے خون کا مطالبہ کر سکوں, جس کے نتیجے میں ہو سکتا ہے کہ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کا خون ناحق چلا جائے, خون کا بدلہ نہ لیا جا سکے. میرے محترم بھائیو, انہی حالات کے پیش نظر امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے
حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھوں خلافت کی بیعت کرنے سے انکار کر دیا اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا اصرار بڑھتا گیا، یہاں تک کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے 100,000 کی فوج تیار کر لی، کوفہ سے نکل کر صفین کے موقع پر آ کر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی فوج صفین کے میدان میں پڑاؤ ڈال چکی. امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ، جیسا کہ پہلے بھی بتایا گیا، ملک شام کے لوگوں کو اس بات پر اتفاق کر چکے تھے کہ حضرت عثمان کا خون کا بدلہ لیا جائے، تو 60,000 یا 70,000 کی فوج حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ہمراہ صفین کے میدان میں پہنچ چکی. امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ سے کسی نے سوال کیا کہ آپ حضرت علی سے لڑنے جا رہے ہیں، کیا آپ علی کے قائم مقام یا علی سے بہتر ہیں؟ تو امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اللہ کی قسم، علی رضی اللہ تعالی عنہ مجھ سے زیادہ افضل، مجھ سے زیادہ بہتر، خلافت کے مجھ سے زیادہ حقدار ہیں. بس میرا مطالبہ یہ ہے کہ میرے چچا داد بھائی کو جس طریقے سے مظلومیت کے ساتھ شہید کر دیا گیا ہے، وہ ان قاتلین کو میرے حوالے کر دیں، میں علی رضی اللہ تعالی عنہ کے تمام احکام کو ماننے کے لیے تیار ہوں. لیکن علی رضی اللہ تعالی عنہ یہ کام نہیں کر سکے، جس کے نتیجے میں ابتدائی طور پر چھوٹی چھوٹی بہت ساری لڑائیاں ہوئیں، لڑائیاں کئی دن تک جاری رہیں، یہاں تک کہ ایک زبردست لڑائی صفین کی لڑائی سے مشہور ہے. اس لڑائی میں کئی مسلمان مارے گئے. جب جنگ کا فیصلہ ہونے کے قریب تھا تو امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے فوج میں رہنے والے کچھ حافظین قرآن، کچھ قراء نے اپنے نیزوں پر قرآن شریف کو اٹھایا اور یہ آواز لگائی کہ ہم اپنے بیچ اللہ کی کتاب کو فیصل مانتے ہیں، قرآن کریم کے ذریعے ہم دو جماعتوں کے درمیان فیصلہ کر دیا جائے، مسلمانوں کا ناحق خون بہانے کی ضرورت نہیں ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے جنگ کو روک دیا. میرے محترم بھائیو، پھر اس کے بعد دونوں طرف سے ایک ایک حکم مقرر کیا گیا جو دونوں جماعتوں کے درمیان فیصلہ کریں گے. حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کی جانب سے حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ کو حکم مقرر کیا گیا. امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی جانب سے حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ کو حکم مقرر کیا گیا. اور یہ فیصلہ ہوا کہ یہ دونوں صحابہ ان بڑی جماعتوں کے درمیان جو فیصلہ کریں گے، اس فیصلے کو تسلیم کر لیا جائے گا. قضیت التحکیم یا تحکیم کہا جاتا ہے. میرے محترم بھائیو، اصلاح کی جتنی کوششیں ہو سکتی تھیں ہر ممکن کوشش اللہ کے ان نیک بندوں نے کر لی، لیکن فتنے بھی اسی طریقے سے امڑتے آئے. اسی لیے اہل سنت والجماعت کا اس بات پر اتفاق ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے درمیان جو کچھ بھی ہوا ہے وہ ان کی نیک نیتی کی بنیاد پر ہوا ہے. ان میں سے کسی صحابی کی نیت میں ذرہ برابر بھی کھوٹ نہیں تھا. اسی لیے نہ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی جماعت کو برا بھلا کہا جائے گا، نہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی جماعت کو برا بھلا کہا جائے گا. اس میں کوئی شک نہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا موقف، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے فیصلے ان معاملات کے اندر زیادہ اچھے اور زیادہ بہتر تھے، بلکہ وہی خیر تھا. لیکن حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی دنیا طلبی کے لیے یا اپنے ذاتی مفاد کے لیے نہیں لڑ رہے تھے، بلکہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی سوچ یہ تھی کہ ایک مظلوم خلیفہ کے خون کا بدلہ لیا جانا ضروری ہے، باغیوں کو اس طریقے سے چھوڑ دینے سے ان کی جرأت اور ان کی ہمت بڑھ جائے گی. اسی لیے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے سوال کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ویح عمار تقتلک الفئۃ الباغیۃ، عمار تجھے ایک باغیوں کا گروپ مار دے گا. اور حضرت عمار رضی اللہ تعالی عنہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے فوج میں تھے،
اور امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی فوج کے ہاتھوں حضرت عمار رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کر دیا گیا تھا. حضرت امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ سے اس حدیث کے بارے میں پوچھا گیا تو امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ نے فرمایا ہم اس حدیث کے سلسلے میں اپنی زبان سے کوئی بات نہیں کر سکتے کیونکہ یہ صحابہ کا مسئلہ ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جب میرے صحابہ کا ذکر ہو تو اپنی زبانوں کو لگام دے لینا. ہم وہی کہیں گے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمار تجھے باغیوں کا گروپ شہید کر دے گا. اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی لڑائی بھی اجتہاد کی بنیاد پر تھی جس پر انہیں ضرور اجر ملے گا جس طریقے سے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو اجر ملا تھا. میرے محترم بھائیو, اسی لیے حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں تمام اہل سنت والجماعت اس بات کو مانتے ہیں کہ حق حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ تھا, لیکن حق حضرت علی کے ساتھ ہونے کے باوجود بھی امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی جماعت کو برا بھلا نہیں کہا جا سکتا, کیونکہ وہ ان کی سمجھ کے مطابق یہ سمجھ رہے تھے کہ وہ حق پر ہیں اور اپنی نیت کے مطابق وہ حق کے لیے لڑ رہے تھے جس کے بدلے میں اللہ رب العالمین انہیں ضرور اجر سے نوازے گا. میرے محترم بھائیو, یہ صحابہ ہیں جن کے درمیان کچھ غلط فہمیوں کی بنیاد پر, کچھ اجتہادی خطاؤں کے بنیاد پر بے شک لڑائیاں ہوئیں, لیکن ان صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی نیتوں میں ہرگز ہرگز کھوٹ نہیں تھا, کیونکہ اس لڑائی میں شرکت کرنے والوں میں طلحہ ہیں, زبیر ہیں, علی ہیں, یہ سب کے سب وہ صحابہ ہیں جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی. ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, حسن ہیں, حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, جریر بن عبداللہ ہیں, اسی طریقے سے بڑے بڑے صحابہ ہیں عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. اسی لیے میرے محترم بھائیو, جب صحابہ کا ذکر ہو تو اپنی زبانوں پر کنٹرول رکھو. صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے سلسلے میں اپنی زبانوں سے کوئی ایسا کلمہ نہ نکالو جس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس وعید میں داخل ہو جائیں جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے لیے میرے صحابہ کے سلسلے میں اپنی زبانوں کو کنٹرول میں رکھنا, اگر تم میں سے کوئی شخص احد پہاڑ کے برابر سونا خرچ کرے تو میرے صحابہ کے ایک سا ایک مد اناج خرچ کرنے کے برابر اس کا ثواب نہیں ہو سکتا. لیکن صحابہ کی جماعت میں سے ایک بہت بڑی جماعت ایسی بھی تھی جو ان تمام لڑائیوں سے اپنے آپ کو دور رکھی ہوئی تھی, جن میں حضرت اسامہ بن زید, عمر بن عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ, محمد بن مسلمہ, اسی طریقے سے حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ, بہت بڑے بڑے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین اپنے آپ کو ان تمام فتنوں اور لڑائیوں سے دور بھی رکھے ہوئے تھے. میرے محترم بھائیو, جب صفین کی لڑائی میں معاملہ اس حد تک پہنچا کہ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ اور عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ کو دونوں کے درمیان حکم بنا لیا جائے, جو فیصلہ یہ دونوں کریں گے دونوں جماعتوں کو اس فیصلے پر راضی ہونا ہوگا. پھر اس کے بعد حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ اپنی فوج کو لے کر کوفہ کی طرف روانہ ہو گئے, اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنی جماعت کو لے کر ملک شام کی طرف نکل پڑے. تو امیر معاویہ حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ ایک اور بہت بڑا واقعہ پیش آیا جس کا تذکرہ انشاءاللہ اگلے خطبے میں کیا جائے گا. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ, تو نے اپنے فضل و مہربانی سے ہمارے ہاتھوں کو ان نیک ہستیوں کے خون سے محفوظ کیا. اے اللہ, اسی رحم کا وسیلہ دے کر ہم تجھ سے دعا کرتے ہیں کہ ہماری زبانوں کو بھی ان صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی عزتوں سے محفوظ فرما. ہماری زبانوں کو اے اللہ تو ایسی لگام عطا فرما کہ ان صحابہ کی شان میں کسی بھی قسم کا گستاخیانہ کوئی کلمہ ہماری زبان سے نہ نکلے. اے اللہ, جس طریقے سے تو نے ہم کو ان کے خون سے محفوظ کیا ہے,
اسی طریقے سے ہمارے دلوں کو ہماری زبانوں کو اے اللہ ان کے برے ذکر سے تو محفوظ فرما، ان تمام صحابہ کی محبت اے اللہ تو ہمارے دل میں بھر دے، کیونکہ میرے محترم بھائیو ان صحابہ کی محبت، ایمان اور ان سے عداوت اور دشمنی، ان کے سلسلے میں اپنے دلوں میں ذرہ برابر بھی بغض و عداوت، اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی کا سبب بنتی ہے۔ بے شک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سے کئی احادیث میں فرمایا ہے کہ اللہ کے لیے اللہ کے لیے اللہ کے لیے میرے صحابہ کے سلسلے میں اللہ کا خوف محسوس کرو، کیونکہ میرے صحابہ نے ایک پسو جو اللہ کے راہ میں خرچ کیا ہے، تم لوگ احد پہاڑ کے برابر سونا خرچ کر کے بھی اس کے ثواب کو نہیں پہنچ سکتے۔ میرے محترم بھائیو ان صحابہ کے درمیان اگرچہ کہ لڑائیاں ہوئیں، لیکن دونوں طرف ایسے صحابہ تھے جن کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی تھی۔ ایک طرف حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی مرتبہ حضرت علی کو جنت کی بشارت دی۔ دوسری طرف طلحہ اور زبیر تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بھی کئی مرتبہ جنت کی بشارت دی۔ ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھیں، جن کی پاکی میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں آیت نازل فرمائی جو قیامت تک پڑھی جانے والی ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح الفاظ میں فرمایا کہ یہ جنت میں بھی میری بیوی رہیں گی۔ تو میرے محترم بھائیو یہ صحابہ اس سے زیادہ اونچے اور اس سے زیادہ اعلیٰ منزلت والے ہیں کہ ہم ان کے درمیان ہوئے اختلافات کو بیان کر کے ان میں سے ایک کو غلط یا ایک کو صحیح کہیں، بلکہ جیسا کہ بیان کیا گیا اہل سنت والجماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ تمام صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین عدالت اور سچائی پر ہیں، ان میں سے کوئی بھی صحابی کسی بھی صحابی کے سلسلے میں اپنے دل میں ذرہ برابر بھی حقد و اسد یا بغض و عداوت نہیں رکھتے، بلکہ تمام صحابہ اپنے دلوں کو ایک دوسرے کے لیے صاف کیے ہوئے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں رب ذوالجلال نے فرمایا رحماء بینہم، آپس میں ایک دوسرے کے لیے مہربان، یہاں تک کہ یہ لڑائیاں بھی ہوئیں تو اسی مہربانی کی بنیاد پر ہوئیں۔ طلحہ اور زبیر نے حضرت عثمان کی مہربانی میں لڑا، اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے عام مسلمانوں کے حالات کی مہربانی میں لڑا۔ لہذا ان صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے عزائم اور مقاصد کبھی بھی دنیاوی مناسب نہیں تھے، اسی لیے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے جب مسلمانوں کی خلافت کا معاملہ آیا تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا تھا یا تو طلحہ کو بنا دو یا تو زبیر کو بنا دو، تو طلحہ اور زبیر نے ایک زبان ہو کر کہا تھا کہ علی تم ہم سے زیادہ افضل ہو، اس منصب کو تم قبول کر لینا۔ تو میرے محترم بھائیو غلط فہمیوں کی بنیاد پر صحابہ کے درمیان جو کچھ ہوا، ان حالات کو لے کر اسلام کے کچھ دشمن ہمارے دلوں میں صحابہ کے سلسلے میں عداوت اور بغض پیش کرنا چاہتے ہیں، اللہ کے لیے نبی کے ان صحابہ کے سلسلے میں اپنے دلوں کو صاف رکھو، ان کا معاملہ اللہ کے حوالے کر دو۔ عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ پر اللہ کی رحمت ہو، انہوں نے کیا خوب فرمایا تھا، صحابہ کے درمیان جو کچھ بھی ہوا اس کو ذکر کرنا، اس میں اختلاف کرنا بالکل ایسے ہی ہے جیسے آنکھ میں ہونے والی کھجلی کو کھجانا ہے۔ اگر کوئی شخص اپنے آنکھ کی بیماری کو کھجاتا ہے تو یہ کھجلی مزید بڑھتی چلی جاتی ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا جب میرے صحابہ کا ذکر ہو تو اپنی زبانوں پر تالے لگا لو، جب تقدیر کا ذکر کیا جائے تو اپنے عقل کو زیادہ لڑانے کی کوشش نہ کرو۔ اے اللہ تو ہم کو آخری سانس تک اسلام پر ثابت قدم رکھ۔ تیرے نبی، تیرے صحابہ حضرت علی، طلحہ، زبیر، عائشہ، تمام صحابہ، امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ، ان تمام صحابہ سے سچی محبت عطا فرما۔ قیامت کے دن اے اللہ تو اپنے فضل و مہربانی سے ان تمام کی مغفرت کر کے جب جنت الفردوس میں داخل کرے، اے اللہ تو ان کی محبت کے وسیلے میں اے اللہ تو ہم تمام کو بھی جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ ھو الغفور۔